السلام علیکم ویورس، میرا نام مات رضا، تسان دیکھنے پے یوٹیوب چینل زامن بچاو۔ الحمدللہ اساج دوجے بور تے شمسی چلا چھڑے، الحمدللہ اوتے پانی زبردست کڈس، کو پانی دیکھ لینے ہاں بھائی پانی کنے کڈس تے کنے پانی کڈس۔ اگے تسان ساری زندگی تھی اسی پہلے بور تے اساں شمسی چلایا، الحمدللہ اوتے پانی زبردست کڈس، او سنگل بور ائی الحمدللہ کیتے اج پانی شمسی چلایا سمجھو ڈبل بور ہے، پانی تھوڑا زیادہ ہے فی الحال، ٹائم تقریباً ٹرائ تھی نہیں پائیں، تھوڑا پانی تھوڑا گھٹا گئے پانی تھوڑا گھٹا سے ساری ویڈیو نال بڑے رہا ہے، ویڈیو ساری پوری دکھا ہے، ویڈیو لائک شیئر سبسکرائب لازمی کر چھوڑو ویور، گھنٹے نشان کو کلک کی کر چھوڑا ہے تاکہ تھوڑی اگلی ویڈیو بنا دے تھوڑے پہنچے۔ اگر ویڈیو ویور اچھی لگی ہونے تو سارے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کر چھوڑا ہے اور گھنٹے نشان کو کلک کر چھوڑا ہے تاکہ نئی نئی ویڈیو پہنچے پائی۔